مل کے باواز بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا صلوات عن جابر ابن عبداللہ الانصاری عن فاطمہ الزہرا علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمہ انہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمہ فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعوذک باللہ یا بتاہ من الضعف فقال یا فاطمہ تو ایتینی بالکساء الجمانی فغطینی بہی فاتیتہ بالکساء الجمانی فغطیتہ بہی وصرت انظر الیہ وَإِذَا وَجْهُهُ يَتَلَالَوْ كَانَّهُ الْبَدْرُ فِي لَيْلَةِ تَمَامِهِ وَكَمَاوْ لِسَّلَوَاتُ فَمَا كَانَتِ اللَّهَ سَاتًا وَإِذَا بِوَلَدِيَ الْحَسَنَ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَدْ أَقْبَلَ وَقَالَ السَّلَامُ عَلَيْكَ يَا أُمَّا فَقُلْتُ وَعَلَيْكَ السَّلَامُ يَا قُرَّةَ عَيْنِي وَسَمَرَةَ فُؤَادِي فَقَالَ يَا أُمَّا إِنِّي أَشُمُّ عِنْدَكَ رَائِحَةً طَيِّبَةً كَأَنَّهَا رَائِحَةُ جَدِّي رَسُولِ اللَّهِ فَقُلْتُ نَعَمْ إِنَّ جَدَّكَ تَحْتَ الْكِسَاءِ فَأَقْبَلَ الْحَسَنُ عَلَيْهِ السَّلَامُ نَحْوَ الْكِسَاءِ صَلَوَاتُ وقال السلام علیکہ یا جدہ یا رسول اللہ اتازن لی ان ادخل ماک تحت الکسائے قال والیک السلام یا ولدی ویا صاحب حوزی قد ازنت لکا فدخل ماہو تحت الکسائے فَمَا كَانَتِ اللَّهَ سَاتًا وَإِذَا بِوَلَدِيَ الْحُسَيْنَ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَدْ أَقْبَلَ الصَّلَوَاتُ وَقَالَ السَّلَامُ عَلَيْكَ يَا أُمَّا فَقُلْتُ وَعَلَيْكَ السَّلَامُ يَا وَلَدِي وَيَا قُرَّةَ عَيْنِي وَثَمَرَةَ فُؤَادِي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يا من اختاره الله اتازن لی ان ادخل ماکما تحت الکساء فقالا وعلیک السلام یا ولدی ویا شافع امتی قد ازنت لکا فدخل ماہما تحت الکساء فاقبل عند ذالک ابو الحسن علی ابن ابی طالب صلوات وقال السلام علیک یا بنت رسول اللہ فقلت وعلیک السلام یا ابا الحسن ویا امیر المؤمنین فقال یا فاطمہ تو انی اشم عندک رائحة طیبة کانہا رائحة اخی وابن امی رسول اللہ فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فاقبل علي نحو الكساء
وقال السلام عليك يا رسول الله يتازن لي أن أكون معكم تحت الكساء. قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا بتاه يا رسول الله يتازن لي أن أكون معكم تحت الكساء. قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذاتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومع بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يولمني ما يولمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء وقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي باصني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذن والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي باصني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض
وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة والصلوات. الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فقد قال رسول الله تعالى في خطابه الأعلى من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية صلوات کی آواز میں نعرہ تکبیر ایسے نہیں مل کے بآواز بلند جواب دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت مل کے بآواز بلند صلوات پڑھیں اللہم صل علی محمد و آل محمد. سامعین گرامی قدر, عاشقان ذات مصطفیٰ, موالیان ولی انما, سب سے پہلے آپ سب حضرات کی خدمت میں امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں تجلی ذات کے ظہور پر مبارکباد پیش کریں. بڑی نوازش, بہت مہربانی, خیر مبارک. اور دامن وقت میں زیادہ گنجائش بھی نہیں, میں نے آپ حضرات کے سامنے, توجہ ہے نا میری طرف, میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن ناطق کی ایک آیت تلاوت کی ہے, قرآن ناطق کی آیت, اور یہ وہ قرآن ہے جو کبھی اپنی مرضی سے نہیں بولتا, وہی کہتا ہے جو وہی کہتی ہے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کی مصداق زبان سے ارشاد فرما رہے ہیں کہ مم ماتا ولم یعرف امام زمان ہی, ماتا میتتن جاہلیہ, کہ جو بندہ, جو شخص اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مر جائے, ماتا میتتن جاہلیہ, وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. ذہنوں میں رہے, جہالت کی موت نہیں, اللہ اکبر, جاہل جہالت لا علمی کو کہتے ہیں, جاہلیت, میرے سامنے پڑھے لکھے حضرات تشریف فرمائے, دور جاہلیت کون سا دور کہلاتا ہے؟ شرک کا دور, کفر کا دور.
تو میرے رسول کے فرمانے کا مقصد یہ ہے کہ جو بندہ اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر اس دنیا سے چلا جائے مر جائے تو وہ جاہلیت کی یعنی کفر کی موت مرتا ہے، شرک کی موت مرتا ہے۔ تو آئیے اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے ذیل میں چند جملے آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنے لگا ہوں، توجہ ہے نا آپ حضرات کی، زیادہ نہ صحیح۔ الحمدللہ میرے سامنے سارے شیعہ اثنا عشریہ نمازی بیٹھے ہیں، نماز پڑھتے ہیں اور نماز کے بعد زیارت پڑھتے ہیں، پڑھتے ہیں نا سب۔ جب زمانے کے امام کی زیارت پڑھتے ہیں تو اس میں کیا پڑھا جاتا ہے، توجہ میری طرف رہے، السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من کل فتنۃ الزمان، السلام علیک یا شریک القرآن، السلام علیک یا مظہر الایمان، السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیک یا قاطع البرہان، السلام علیک یا امام الانس والجان، اجل اللہ تعالی فرجک۔ اللہ یہی زیارت ہے نا، میں نے غلط تو نہیں پڑھا؟ اب آئیے ذرا دیکھیں، پڑھنے والے کو پتا بھی ہے کہ وہ پڑھ کیا رہا ہے، پڑھنے والے کو پتا تو ہونا چاہیے نا کہ وہ پڑھ کیا رہا ہے۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، اے عصر کے مالک، اے زمانے کے مالک، سلام ہو آپ پر۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اچھا جو بھی زیارت اٹھا کے دیکھ لیں اس کا آغاز السلام سے ہے، توجہ چاہتا ہوں، اس کا کیا ہے آغاز، کیا ہے السلام سے۔ سلام کا معنی کیا جاتا ہے سلامتی ہو آپ پر، آپ پر سلامتی ہو، توجہ۔ واللہ یدعو الی دار السلام، قرآن کی آیت ہے کہ اللہ تمہیں دعوت دیتا ہے سلام کے گھر کی۔ اور جب میں نے مولا سے پوچھا مولا اس آیت میں سلام سے مراد کیا ہے، تو میرے مولا نے فرمایا السلام ہے ولایت علی ابن ابی طالب، سلام نام ہے قرآن میں علی کی ولایت کا۔ اللہ اللہ بڑی نوازش، بہت مہربانی، سلام نام ہے قرآن میں علی کی ولایت کا۔ اللہ اکبر۔ ایک جملہ شوکت بھائی آ گیا ہے سامنے، اللہ کے ویسے تو لا تعداد نام ہیں صفاتی، لیکن 99 نام بہت مشہور ہیں، ان میں ایک نام ہے السلام۔ اللہ اکبر، ان میں ایک نام کیا ہے السلام، سلامتی والا۔ اور میں پہلے بتا چکا ہوں مولا کی زبانی کہ سلامتی نام ہے علی کی ولایت کا، اس کا مطلب ہے اللہ کا جو نام ہے السلام، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ بھی علی والا ہے۔ اللہ بڑی نواز، السلام علیکہ یا صاحب الزمان، اے زمانے کے مالک۔ زمانے کتنے ہیں؟ تین، ایسے ہیں نا، ماضی، حال، مستقبل۔ میرا مولا صاحب الزمان ہے، ماضی کا بھی مالک ہے، حال کا بھی مالک ہے، مستقبل کا بھی مالک ہے، اور جو مالک ہوتا ہے اسے اختیار ہوتا ہے، جس کا مالک ہے اس پہ اختیار ہوتا ہے۔ اب میرا مولا چاہے ماضی کو حال کر دے، حال کو مستقبل کر دے، مستقبل کو ماضی کر دے، کر سکتا ہے۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من کل فتن الزمان۔ مولا پناہ دیجئے، پناہ چاہتے ہیں، امان چاہتے ہیں۔ اگر میرا مولا پناہ دے نہیں سکتا مانگتے کیوں ہو؟ اللہ
بڑی نوازش، بہت مہربانی، بڑی نوازش۔ یا علی، الامان، الامان، دیکھا نہیں آپ نے قرآن میں آیت ہے ومن دخلہ کان آمنن، جو کعبے میں داخل ہو جائے وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے۔ توجہ میری طرف رہے، جو کعبے میں داخل ہو جائے وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے۔ اور جب تفسیر اہل بیت کو پڑھیں تو اس میں آپ کو یہ ملے گا کہ حقیقی بیت اللہ نام ہے علی ابن ابی طالب کا، اور اپنے اپنے دور میں ہر امام کا۔ یہ تو میرے مولا کا فرمان ہے نا، خطیب منبر سلونی کا، کہ ایوہ الناس انا بیت اللہ الذی من دخلہ کان آمنن، کہ جو وہ حقیقی بیت اللہ کہ جس میں داخل ہونے سے امان ملتی ہے۔ علی فرماتے ہیں میری ولایت ہے۔ تو ہر امام اپنے اپنے دور میں بیت اللہ ہے، حقیقی بیت اللہ۔ اور آج کل کے دور میں میرے زمانے کا امام کہ جس میں داخل ہونے سے، جس کی ولایت کا تمسک کرنے سے امان مل جاتی ہے، اسی لیے تو ہم کہتے ہیں الامان، الامان، الامان من کل فتنۃ الزمان، زمانے کے ہر فتنے سے امان دیجئے۔ آج کرونا کی جو وبا پھیلی ہوئی ہے، مانگو نہ قائم سے، امان مل جائے گی، اس لیے کہ میرا مولا تمام وباؤں کو دور کرنے پہ قادر ہے۔ اللہ اکبر۔ السلام علیکم یا شریک القرآن، سلام ہو آپ پر اے قرآن کے شریک۔ اللہ اکبر۔ سلام ہو آپ پر اے قرآن کے شریک، قرآن کے پارٹنر۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں، جو آپس میں حصے دار ہوں، شریک ہوں، پارٹنر ہوں، برابر کے حصے دار، توجہ میری طرف رہے۔ اب ماننا پڑے گا کہ جو صفت قرآن کی، وہی صفت میرے مولا قائم کی، جو صفت قرآن کی وہی میرے مولا قائم کی، جو مقام رتبہ قرآن کا وہی مقام اور رتبہ میرے مولا قائم کا۔ بلکہ نہیں، اگر آپ میری طرف توجہ کر لیں اور قرآن سے پوچھ لیتے ہیں کہ قرآن کی صفت کیا ہے، تاکہ پتا چلے میرا مولا شریک القرآن کیسے ہے۔ جب میں نے قرآن سے پوچھا ہے اللہ کی پاک کتاب، بے عیب کتاب، لا ریب کتاب، تو بتا تیری صفت کیا ہے، تو سب سے پہلے سورہ بنی اسرائیل سے آواز آئی، توجہ میری طرف رہے، فرمایا اللہ نے جو کچھ، وَنُنَزَّلُ مَا فِي الْقُرْآنِ هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، فرمایا ہم نے جو کچھ اس قرآن میں نازل کیا وہ مومنین کے لیے شفا بھی ہے، رحمت بھی ہے۔ یہ کس کی صفت ہے؟ قرآن کی۔ قرآن شافی ہے، مومن کو شفا دیتا ہے۔ اور میرا مولا شریک القرآن تب ہوگا نا جب وہ بھی شافی ہو۔ جب قرآن صامت مومن کو شفا دے رہا ہے، اگر کوئی قائم سے شفا مانگے تو مشرک کیوں؟ اللہ، بڑی نواز، بہت مہربانی۔ السلام علیکم یا شریک القرآن، اے قرآن کے شریک۔ بلکہ ایک اور آیت پڑھ دوں، سورہ بنی اسرائیل، یہ بھی قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ، اگر تمام جنات اور انسان چاہیں مل کے اس قرآن کی مثل لانا، نہیں لا سکتے۔ یہ قرآن کی صفت ہے۔ میرا مولا شریک القرآن تب ہوگا جب وہ بھی بے مثال ہوگا۔ السلام علیکم یا مظہر الایمان، اے ایمان کے ظاہر ہونے کی جگہ۔ اللہ اکبر۔ اے ایمان کو ہمیشہ مظہر کا ترجمہ بھائی جان کیا جاتا ہے، ظاہر کرنے والا۔ اگر ظاہر کرنے والا ترجمہ ہو تو پھر عربی میں لفظ ہونا چاہیے مظہر۔
ظاہر کرنے والا، یہ ہے مظہر عربی لینگویج کی روشنی میں۔ یہ کیا ہے؟ اس میں مصدر، توجہ چاہتا ہوں، اس میں ظرف مکان، اس میں ظرف مکان۔ اللہ اکبر، تو ترجمہ کیا ہوگا؟ ظاہر ہونے کی جگہ۔ یہ بالکل ایسے جیسے آپ پڑھتے ہیں ناد علیان مظہر العجائب، اے میرے حبیب پکار علی کو جو عجائبات کے ظاہر ہونے کی جگہ ہے۔ اللہ اکبر، جو عجائبات کے ظاہر ہونے کا محل ہے، ظاہر کرنے والا نہیں، وہ مقام جہاں سے عجائبات ظاہر ہوں وہ ہے علی ابن ابی طالب۔ اور آج ہم اپنے زمانے کے امام کو کیا کہہ رہے ہیں؟ السلام علیک یا مظہر الایمان، اے ایمان کے ظاہر ہونے کی جگہ۔ اللہ اکبر، اے ایمان کے ظاہر ہونے کا محل، مقام، کس کے ظاہر ہونے کی؟ ایمان۔ آئیے دیکھیں ایمان کیا ہے۔ بڑی نوازش، بہت مہربانی۔ چلے، میں یہاں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا، میں آیت پڑھنے لگا ہوں، آیت پڑھ دیتا ہوں۔ سورہ مائدہ میں اللہ رب العزت ارشاد، گھبرا تو نہیں رہے آپ؟ اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، کہ جس نے ایمان کا انکار کیا، اللہ کہتا ہے اس کے سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے، اس کے سارے اعمال ہبط ہو جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے۔ کس کے؟ جس نے ایمان کا انکار کیا۔ اور جب میرے مولا سے پوچھا گیا، مولا یا باقر العلوم، مولا مل ایمان فی القرآن، اس آیت میں قرآن میں ایمان سے مراد کیا ہے؟ تو میرے مولا باقر العلوم نے فرمایا، الایمان ہی ولایت علی ابن ابی طالب و علی هو الایمان۔ فرمایا اس آیت میں ایمان سے مراد علی ابن ابی طالب کی ولایت ہے، علی ہی ایمان ہے۔ اللہ اکبر، علی ہی ایمان ہے۔ اللہ، جب علی ایمان ہے، ولایت علی ایمان ہے، تو اب آؤ ترجمہ کر لیتے ہیں۔ السلام علیک یا مظہر الایمان، اے علی ابن ابی، اب تو ترجمہ کرنے کا حق ہے نا، اے علی کی ولایت کے ظاہر ہونے کا مقام و محل۔ اس کا مطلب ہے میرا مولا، دیکھیں کل جو جشن ہوئے اس میں مولا کو آنا تھا، اللہ اکبر، آج تجلی ذات کی ہو چکی ہے، اور آپ کتابیں پڑھ کے دیکھیں، آتے ہی ولایت علی کا اعلان کیا، آتے ہی ثابت ہو گیا نا کہ مظہر الایمان ہے۔ آتے ہی اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدن رسول اللہ، واشہد ان علین ولی اللہ۔ پڑھ کے دیکھیں کتابیں، مولا نے آتے ہی گواہیاں دی، توحید کی گواہی دی، توجہ چاہتا ہوں، رسالت کی گواہی دی، علی ابن ابی طالب کی ولایت کی گواہی دی۔ کیوں؟ اس لیے کہ مظہر الایمان ہے، ایمان کے ظاہر ہونے کا مقام ہے میرا مولا قائم۔ اس لیے آتے ہی علی ابن ابی طالب کی ولایت کی گواہی دی۔ بس آخری جملہ اور اسی پہ ممبر بھائی کے حوالے کرنے لگا ہوں، جب علی ابن ابی طالب کی ولایت کی گواہی میرے مولا قائم کو اس کی رعایت نہیں، ہمیں اور تمہیں کیسے ہو سکتی ہے؟ وما علینا الا البلاغ۔